أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب زدني علما. اللهم نبئني بحقيقة الأشياء. إلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. محترم و معزز سامعین و ناظرین، السلام علیکم. میں آپ کو آپ کے اپنے یوٹیوب چینل حکیم محمد طارق جاوید پر خوش آمدید کہتا ہوں. آج کا ٹاپک ہے سفید چینی، دوست یا دشمن، ایک حقیقی جائزہ. محترم سامعین، قدرت نے مختلف اشیاء میں مختلف ذائقے رکھ چھوڑے ہیں، اور ان ذائقوں کو محسوس کرنے اور ان سے لذت حاصل کرنے کے حس آپ کی زبان پر وہ چھوٹے چھوٹے ابہار ہیں جو آپ کی زبان پر موجود ہوتے ہیں، اور انہیں ٹیسٹ بڈس کہا جاتا ہے. زندہ جسموں میں حیاتی ٹیشوز کی تعداد 3 ہے، اور ان تینوں کے افعال ان کے آپس میں تعامل سے 6 اقسام کے مزاج اور تحریکیں پیدا کر دیتی ہیں. یہ ذائقے بالترتیب پھیکا اور میٹھا، پھر ترش اور کڑوا، اور چرپرا اور نمکین، اپنے اپنے مزاج کے مطابق ہوتے ہیں. یہ ذائقے اور ان کے اثرات کو اصول کے مطابق ختم بھی کیا جا سکتا ہے، اور حسب ضرورت کم یا زیادہ بھی کیا جا سکتا ہے. آج کی ویڈیو چونکہ مٹھاس یعنی سفید چینی کے متعلق ہے، اس لیے ہم اپنی گفتگو کو اسی تک محدود رکھیں گے. لیکن مختصر طور پر بتا دیتا ہوں کہ ہر مزاج کی اپنی مٹھاس ہوتی ہے جو اپنے متعلقہ ٹشو کو توانائی فراہم کرتی ہے. مثلا ہر وہ چیز جو کچی تھی اور ترش تھی، پک کر خواہ جتنی بھی میٹھی ہو جائے، وہ سرد خشک مزاج کی حامل مٹھاس ہوگی. مثلا کینو، مالٹا، بیر، انگور، چھوٹے جامن وغیرہ. لیکن وہ قدرت کی پیدا کردہ اشیاء جو کچی تھیں تو کڑوی تھیں، یا کڑوی مائل تھیں لیکن پک کر میٹھی ہو گئیں، وہ گرم خوش مزاج کی مٹھاس ہوگی. مثلا چھوارے اور انجیر وغیرہ. اسی طرح وہ پھل یا قدرت کی پیدا کی ہوئی اغذیہ جب کچی تھیں اور ان کا ذائقہ نمکین، مائل، ترش تھا، وہ پک کر خواہ کتنی ہی میٹھی کیوں نہ ہو جائیں، ان کا مزاج گرم خشک ہی رہے گا. مثلا آم، پپیتا اور موٹے انگور وغیرہ. لیکن وہ پھل اور اغذیہ جنہیں استعمال کرنے سے پسینہ زیادہ آئے، خواہ ان چیزوں کا ذائقہ جب کچی تھیں تو نمکین تھا یا پھیکا، وہ گرم تر مزاج کی مٹھاس ہوگی. مثلا خربوزہ اور کھجور وغیرہ. اور اسی طرح وہ پھل اور اغذیہ جو کچی تھیں تو پھیکی تھیں اور ظاہری طور پر لیسدار نظر آتی تھیں، ان کا قدرتی مزاج تر گرم ہوگا. مثلا کیلا اور امرود وغیرہ. اور اسی طرح وہ اغذیہ اور پھل جب کچی تھیں اور پھیکی تھیں لیکن ان میں پانی یا رس کی مقدار کافی زیادہ تھی، مثلا تربوز اور گنا وغیرہ، ان کا قدرتی مزاج سرد تر ہوتا ہے. یہ جو اغذیہ اور پھلوں کے مزاج میں نے آپ کو بتائے ہیں، ان مزاجوں کا تعلق تینوں حیاتی ٹیشوز اور ان کے افعال کے ساتھ بہت گہرا اور مضبوطی کے ساتھ جڑا ہوا ہے. ہر قسم کی مٹھاس اپنی مخصوص خلط پیدا کرتی ہے، اور اسے جسم اور خون میں روکتی ہے، جسم سے اس خلط کو خارج کرنے کا ذریعہ بنتی ہے. آسان الفاظ میں یوں سمجھ لیں، ہر قسم کی مٹھاس کے اثرات اور افعال دوسری اقسام کی مٹھاسوں سے الگ قسم کے ہوتے ہیں، اور ہر مٹھاس کا موقع استعمال بھی دوسری قسم کی مٹھاسوں سے الگ ہوتا ہے. دنیا کے مختلف ممالک میں عام استعمال کے لیے مٹھاس مختلف قسم کی اشیاء سے کشید کی جاتی ہے. مثلا عراق میں کھجور بہت پیدا ہوتی ہے، اس لیے وہاں شوگر ملز کھجور سے چینی تیار کرتی ہیں، اور کھجور سے تیار شدہ چینی بازار میں وافر مقدار میں عام فروخت ہوتی ہے، اور کھجور سے تیار کردہ اس چینی کا مزاج گرم تر ہوتا ہے. اسی طرح پاکستان کے صوبہ سرحد یعنی خیبر پختونخوا میں بہت زیادہ چینی چکندر سے تیار کی جاتی ہے،
سفید چکندر سے تیار ہونے والی چینی کا مزاج سرد تر ہوتا ہے. اسی طرح فرانس میں انگور سے بھی چینی تیار کی جاتی ہے. موٹے انگوروں سے تیار ہونے والی چینی کا مزاج گرم خشک اور چھوٹے انگوروں سے تیار ہونے والی چینی کا مزاج سرد خشک ہوتا ہے. لیکن انڈیا اور پاکستان میں روزمرہ استعمال کے لیے تیار ہونے والی مٹھاس گنے سے تیار کی جاتی ہے. چھوٹے کاشتکار اس مٹھاس کو گڑ اور شکر کی شکل میں جبکہ شوگر ملیں اس مٹھاس کو سفید چینی کی شکل میں تیار کرتی ہیں. سامعین, قدرت کے اصول اور قانون اٹل ہیں اور یہ تمام اصول اور قوانین زندگی اور صحت کی بقا اور دوام کے ضامن ہیں. قدرتی طور پر پیدا ہونے والی ہر غذا, خواہ دودھ ہو یا گندم یا کوئی اناج یا گنے کی مٹھاس, وہ قدرتی طور پر اس طرح تیار ہوتی ہے کہ اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہوتا. لیکن خوبصورتی اور ذائقے یا صفائی کے نام پر انسان اس کے بہت سے فوائد سے محروم ہو جاتا ہے. مثلا دودھ سے گھی الگ کر کے کھایا جائے تو اس کے سائیڈ افیکٹس ہوتے ہیں, لیکن جب خالص دودھ استعمال کیا جائے تو اس دودھ میں موجود چکنائی کے سائیڈ افیکٹس کو دور کرنے والے اجزاء بھی قدرت نے اسی دودھ میں مہیا کر رکھے ہوتے ہیں. اور اسی طرح گندم کا گودہ آنتوں میں سدے اور قبض کے ساتھ پیٹ درد پیدا کرتا ہے, لیکن اگر گندم کا آٹا اس کی بھوسی یا چھلکے سمیت استعمال کیا جائے تو گندم کے گودے کے مضر اثرات ختم ہو جاتے ہیں. اور اسی طرح قدرت نے گنے کے رس میں قدرتی طور پر کرومیم پایا جاتا ہے جو گنے کی مٹھاس کے تمام مضر اثرات کو ختم کر دیتا ہے. لیکن جب گڑ یا شکر تیار کی جاتی ہے تو گنے کے رس میں موجود کرومیم 50% ضائع ہو جاتا ہے. لیکن جب شوگر ملز میں ولائتی یا سفید چینی تیار کی جاتی ہے تو گنے کے رس میں موجود حفاظت کرنے والا عنصر کرومیم سارے کا سارا ضائع ہو جاتا ہے. اس لیے سفید چینی استعمال کرنے والوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ چینی کے مضر اثرات سے بچاؤ کے لیے قدرتی جوس کرومیم انسانوں کے ہاتھوں ہی ضائع ہو جاتا ہے, اور چینی کو میٹھا زہر کہا جائے تو بے جا نہیں ہوگا. پھر سمجھ لیں, گنے کا رس استعمال کے لیے محفوظ ترین مٹھاس ہے, اور دیسی گڑ اور شکر اگر کیمیکلز کے بغیر بنائے گئے ہوں تو 50% محفوظ اور 50% نقصان دہ ہیں. جبکہ سفید چینی ذائقہ تو ہے لیکن 100% نقصان دیتی ہے. اپنے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں, اپنے عزیزوں رشتہ داروں اور دوست احباب سے شیئر کرتے رہا کریں. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.